بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نور محسن الديان ذي الفضل والجود والإحسان ذي الكرم والمغفرة والامتنان والصلاة والسلام على سيد الأنبياء خير الأنام وعلى آله وأصحابه وأزواجه العظام وأتباعه وأحبابه ورفقائه المرضى الكرام. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. مقصد ہے دنیا سے جہالت دور ہو جائے، کلام اللہ سے مومن کا دل پر نور ہو جائے. یا الہی، جب تک میرے جسم میں جائے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے. میں رہوں یا نہ رہوں پر دل کی ہے یہ دعا، دین احمد اور عزت قرآن رہے. الہی، ہم میں پھر وہ صدیق سا ایمان پیدا کر، عمر فاروق سا کوئی جریب انسان پیدا کر. رگے تحریک کٹ جائے دمِ عثمان پیدا کر، علی المرتضی شیرِ خدا کی آن پیدا کر. عزیز ساتھیو، دوستو اور بزرگو، واجب الاحترام علماء کرام، میرے اہل توحید مسلم بھائیوں، مسلم ماؤں بہنوں بیٹیوں، ہم یہاں سیرت النبی کانفرنس کے عنوان سے آپ کے علاقہ لالو کھیت میں 23 نومبر کی رات کو جمع ہے. رات گئے تک انشاءاللہ یہ پروگرام جاری رہے گا. تا حد نگاہ الحمدللہ اہل توحید کا مجمع دیکھ کر، غلامان محمد کا مجمع دیکھ کر دل کو بہت خوشی حاصل ہوئی. اللہ رب العالمین آپ کو اسی طرح دین سے وابستہ رہنے اور آپ کی یہ وابستگی اپنی جناب میں قبول و مقبول فرمائے. یہ مجمع دیکھ کر مجھے ایسا لگتا ہے کہ آج کے بعد انشاءاللہ یہ لالو کا کھیت نہیں ہے بلکہ توحید و سنت کا کھیت ہے. انشاءاللہ ہر سال اسے آبیاری یہ ملتی رہے گی تو یہ کھیت یقیناً توحید و سنت کا کھیت ہی ثابت ہوگا. اللہ رب العالمین آپ کو جزائے خیر دے کہ آپ دور دراز سے محض دینی محبت اور دینی جذبہ لے کر یہاں تشریف لائے.
وقت میرا مختصر ہے، میں نے مختصر کا معنی پوچھا تو حکم ملا کے 20-25 منٹ میں انشاءاللہ اس سے تجاوز نہیں کروں گا۔ اللہ رب العالمین جزائے خیر دے کہ آپ لوگوں نے مجھے آپ ساتھیوں سے ملنے کا موقع دیا، میرے لیے یہی سعادت بہت ہے۔ قرآن پاک میں اللہ رب العالمین نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگردوں کا تذکرہ کیا کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تربیت کس طرح فرمائی تھی۔ الحمدللہ ہم لوگوں کے عقائد، نظریات کتاب و سنت پر قائم ہیں، یہی ہمارا منج ہے۔ اگر کہیں کمی اور کوتاہی مجھے خود میں بھی نظر آتی ہے تو وہ ہمارا اخلاقی پہلو ہے۔ اخلاقی پہلو اتنا ضروری ہے اور ہر بندہ اس بات کا گلہ کرتا ہوا، شکوا کرتا ہوا نظر آتا ہے کہ یار یہ لوگ عقیدے تو ان کے بہت اچھے ہیں مگر یہ بہت روکھے ہوتے ہیں۔ آپ اپنا یہ روکھاپن دور کیجیے، اس روکھےپن کو دور کیجیے، زبان میں نرمی لائیے، محبت لائیے، زبان میں مٹھاس پیدا کیجیے، کسی سے ملتے وقت ماتھے پر شکن نہ ڈالیے بلکہ چہرے پر مسکراہٹ لے آئیے، اسے یہ احساس دلائیے کہ اس کے آنے سے، اس کے ملنے سے، اس کی ملاقات سے آپ کو خوشی ہوئی۔ اور آپ نے فرمایا اگر تم صدقے میں کچھ بھی نہیں دے سکتے، نہ کالی مرغی نہ سفید مرغی، تو کسی سے ملتے وقت آپ کا مسکرا دینا ہی صدقہ ہے۔ تو یہ صدقہ تو آپ مفت میں کر ہی سکتے ہیں۔ فرمایا وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، اللہ رب العالمین نے اپنے نیک بندوں کا تذکرہ کرتے ہوئے قرآن پاک سورہ فرقان میں بیان فرمایا، اللہ رب العالمین کے نیک بندے وہ ہیں، عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، جو زمین پر چلتے ہیں ان کی گردنوں میں سریے نہیں ہوتے۔ رحمت عالم زمین پر چلتے، اس حالت میں چلتے کہ صحابہ بیان کرتے ہیں جیسے کوئی اونچائی سے نیچائی کی طرف آتا ہے، تھوڑے جھکے ہوئے، نظریں نیچی، اس طرح کر کے رحمت عالم چلا کرتے تھے۔ یہی صحابہ کرام کو تعلیم دی۔ وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، زمین پہ چلتے ہیں اپنے کندھے جھکائے ہوئے، عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، تواضع کے ساتھ، ان کی گردن سے سریے نکلے ہوئے، کوئی غرور، کوئی تکبر ان کے پیش نظر نہیں ہوتا۔ ہر چھوٹے بڑے کو پیار دیتے ہیں، چھوٹے بڑے سے محبت کرتے ہیں۔ صحابہ بیان کرتے ہیں کہ رحمت عالم مدینے کی گلیوں میں نکل جاتے، مدینے کی گلیوں میں مدینے کے چھوٹے چھوٹے بچے کھیلتے نظر آتے۔ حالانکہ مسئلہ یہ ہے کہ جب بھی دو مسلمانوں کی باہم ملاقات ہو جائے، مسئلہ یہ ہے کہ چھوٹا بڑے کو سلام میں پہل کرے، چھوٹا پہلے سلام کرے، السلام علیکم بولے، وہ سلام میں پہل کرے۔ لیکن رحمت عالم اس فارمولے کے بالکل برخلاف، آپ مدینے میں کھیلنے والے بچوں کو سلام میں پہل کیا کرتے تھے تاکہ بچوں کو عادت ہو، بچوں کو اس کی عادت پڑے۔ آپ گھر میں آتے جاتے سلام کیا کیجئے، بچوں کو بھی اس کی عادت ڈالیے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا افشوا السلام بینکم
ارے مسلمانوں سلام کو آپس میں پھیلاؤ، اس کو عام کرو، یہ محبت پیدا کرنے کا فری نسخہ ہے، کوئی روپیہ پیسہ نہیں لگتا، آتے جاتے سلام کرو، یہ سلام خود بخود اس کے دل میں محبت پیدا کر دے گا، اس کے دل میں آپ کے لیے ایک جگہ پیدا کر دے گا۔ میرے بھائیوں، کسی کے دل میں اترنے کے لیے کبھی سیڑھی کی ضرورت نہیں پڑتی، کبھی بھی کسی کے دل میں اترنے کے لیے سیڑھیوں کی ضرورت نہیں پڑتی، اخلاقی قدروں کی ضرورت پڑتی ہے۔ آپ اخلاق سے کسی کے دل میں اتر سکتے ہیں، سیڑھی کی ضرورت نہیں۔ آپ دوسروں کے دلوں میں گھر پیدا کیجئے۔ فرمایا وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا۔ فرمایا ڈرتے ڈرتے دبے پاؤں زمین پہ چلنے والے، جب کبھی کسی جاہل سے، کسی ان پڑھ سے، کسی ادب ناشناس سے واسطہ پڑ جائے، اس سے الجھنے کے بجائے قَالُوا سَلَامًا، بھلی بات کہہ کر وہاں سے گزر جاتے ہیں، وہاں سے نکل جاتے ہیں، جھگڑے میں حصہ نہیں لیتے، جھگڑے میں نہیں پڑتے۔ اللہ رب العالمین کے یہ نیک بندے، ان کی راتوں کا یہ عالم ہے، ان کے دل کا یہ عالم ہے۔ والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، یہ لوگ اگر تو ان کی راتوں کو دیکھے، ان کی راتیں کس طرح گزرتی ہیں، یبیتون لربہم سجدا وقیاما، کبھی ان کو سجدے میں رب کے حضور، کبھی قیام کی حالت میں، کبھی رکوع کی حالت میں، کبھی سجدے کی حالت میں اللہ رب العالمین کی تسبیحاں بیان کرتے ہوئے پاؤ گے۔ سجدا وقیاما، ان کی راتیں اسی طرح بیت جاتی ہیں۔ اما عائشہ فرماتی ہے اللہ کے رسول بھی راتوں کو قیام فرماتے، آپ کے پاؤں سوج جایا کرتے تھے۔ ہمارے پاؤں تو بیٹھے بیٹھے سوجتے ہیں نا، بیٹھے جاتے ہیں، سارا دن بیٹھے رہے بیٹھے رہے، شام کو اٹھے تو جوتے میں پاؤں نہیں جاتا۔ کیوں نہیں جاتا؟ کہ پاؤں موٹا ہو گیا، جوتا تو اپنی جگہ پر ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں پر ورم آتے تھے، نوافل کی صورت میں، لمبے قیام کی صورت میں، اور آج لوگ قیام کرتے بھی ہیں، سنت سے آری قیام، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کوئی پتہ نہیں امام نے تراوی میں کیا پڑھا ہے، سننے والوں نے کیا سنا ہے، اور پھر اس کا نام رکھا جاتا ہے یہ قرآنی کمپیوٹر ہے، یہ قرآنی کمپیوٹر ہے، ایسا پڑھتا ہے ایسا پڑھتا ہے، ماشاءاللہ کسی کو سمجھ نہیں آتا، یہ قرآنی کمپیوٹر ہے۔ اللہ رب العالمین نے جو صحابہ کرام کی جو تربیت فرمائی، ان کے قرآن پڑھنے کا انداز بھی یہ تھا۔ صحابہ کرام ایک دن میں، ایک رات میں، ایک گھنٹے میں، جیسے لوگوں میں مشہور ہے، فلاں شخص جو ہے وہ کچے دھاگے کے ساتھ پاؤں اوپر سر نیچے الٹا لٹکا رہا کنویں کے اندر، اور روزانہ پتہ نہیں کتنے قرآن ختم کر لیتا تھا اسی طرح لٹکے لٹکے۔ فلاں شخص ایک ٹانگ پہ کھڑا رہتا تھا ساری رات اور 40 قرآن ختم کر لیتا تھا۔ اب کوئی پوچھے اللہ کے بندے وہ ایک ٹانگ پہ کیوں کھڑا ہوا تھا، کوئی بگلا تھا وہ، کیوں ایک ٹانگ پہ کھڑا ہوا تھا؟ اللہ نے جب دو ٹانگیں دی ہیں دونوں ٹانگوں کو استعمال کرو، کیوں ایک ٹانگ پہ کھڑے ہوتے؟ رحمت عالم کا یہ طرز، یہ انداز کبھی نہیں رہا کہ بس ایسا کرو کہ بس ختم ہو جائے۔ لوگ جائے نماز بغل میں ڈالے جا رہے ہیں، خالدین حال پہ فلانی جگہ پر پورا بندر روڈ بلاک ہے، 3 دن تراوی ہوگی، 4 دن تراوی ہوگی، اس کے بعد پورا رمضان دکان پہ بیٹھیں گے، چھٹی ہوگی۔ یہ کس نے کہا ہے آپ کو کہ تراوی 3 دن ہوگی 4 دن ہوگی؟ آپ ختم سن لو،
یاد رکھ لو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی تراوی میں کبھی قرآن ختم نہیں کیا، اپنی پوری زندگی، اس لیے کہ جب تک آپ حیات رہے قرآن اترتا رہا، اور جب قرآن مکمل ہوا اس کے بعد رمضان نہیں آیا، آپ ربیع الاول میں دنیا سے رخصت ہو گئے، تو آپ نے پوری زندگی تراوی میں کبھی قرآن ختم نہیں کیا۔ یہ چیزیں اپنے ذہنوں سے نکال دیجئے، یہ بھی اخلاقیات کا ایک حصہ ہے کہ اپنی زندگی کو اس قالب میں ڈھال دیجئے جس جو قالب اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول نے صحابہ کرام کو دیا تھا۔ فرمایا والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، اللہ کے نیک بندے رب العالمین سے ڈرتے رہتے ہیں، والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، اللہ کے عذاب کا تصور ان کے دل و دماغ میں آتا ہے، ان کا رواں رواں لرزنا شروع ہو جاتا ہے۔ اللہ کے یہ نیک بندے، حتیٰ کہ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، میں ایک دن اپنے گھر کے صحن میں چار پائی ڈال کے بیٹھی تھی، اللہ کے رسول نماز سے فارغ ہو کر آپ گھر میں تشریف لائے، میں بیٹھی رو رہی تھی، آپ نے پوچھا ما یبکی کہ یا عائشہ، عائشہ کیوں روتی ہو، تجھے کس چیز نے رلایا ہے، کون سا صدمہ کون سا غم ہے جو تجھے اندر ہی اندر کھائے چلا جا رہا ہے، مجھے بتلائیے۔ آپ فرماتی ہیں اللہ کے رسول ذکرت النار فبکیت، میں نے بیٹھے بیٹھے دوزخ کو یاد کیا اور رونا آ گیا، دوزخ کو یاد کیا رونا آ گیا۔ اللہ کے رسول میرے ایک سوال کا جواب دیجئے، هل تذکرون اہلیکم یوم القیامہ یا نبی اللہ، اے اللہ کے سچے رسول، قیامت والے دن آپ اپنے اہل خانہ کے کام آئیں گے کہ نہیں آئیں گے؟ آپ نے فرمایا عائشہ اما فی ثلاثت موات لا یذکر احد احدا، آخرت میں تین مقامات ایسے ہیں عائشہ کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا، لا یذکر احد احدا، کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا، حتیٰ کہ میں بھی تمہیں یاد نہیں رکھوں گا۔ ایک فرمایا عند المیزان، اللہ جب نامہ اعمال تولے گا گناہ گاروں کے گناہ، نیکی کاروں کی نیکیاں رب العالمین تولے گا، ایسا اس وقت نفس و نفسی کا عالم ہوگا۔ فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَّاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، اگر کسی کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو گیا وہ آرام اور عیش کی زندگی گزارے گا، جس کی نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہو گیا وہ پھر اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے، وہ جہنم رسید ہوگا۔ دوسرا وہ مقام جب اللہ رب العالمین نام اعمال کسی کے ہاتھ میں تھمائے گا، کسی کو دائیں ہاتھ میں کسی کو بائیں ہاتھ میں، فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَا اُمُقْرَوْا كِتَابِيَا، اللہ جس کے دائیں ہاتھ میں نام اعمال تھمائے گا، اللہ رب العالمین کا وہ نیک بندہ خوشی کے مارے اچھلتا پھرے گا، ایک ایک سے کہے گا ہاؤ مقرؤ کتابیا، ارے میرا یہ نام اعمال پڑھ کے تو دیکھو اللہ نے مجھے پاس کر دیا، اللہ نے مجھے کامیاب کر دیا، میرا رزلٹ اللہ نے مجھے دائیں ہاتھ میں تھما دیا۔ اور جس کو فرمایا فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ، جس کو اللہ بائیں ہاتھ میں نام اعمال تھمائے گا، روتا پھرے گا، شرماتا پھرے گا،
چھپتا پھرے گا اور شرم کے مارے کہے گا لم اوتا کتاب یا ہے مجھے یہ نام اعمال نہ دیا جاتا میرا رزلٹ ہی آؤٹ نہ ہوتا. فرمایا عائشہ اس موقع پر بھی کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا. تیسرا فرمایا عند الصراط جو پل صراط سے گزرنے کا وقت آئے گا اللہ رب العالمین کی حیبت سے جلال سے اپنے نتیجے سے انجام سے اتنا بندہ خوف زدہ اور گھبرایا ہوا ہوگا کوئی کسی کو یاد نہ کرے گا. اللہ رب العالمین نے اپنے نیک بندوں کی صفت بیان کرتے ہوئے فرمایا وہ لوگ اللہ رب العالمین سے ڈر ڈر کر رب العالمین سے پکارتے ہیں اور ابا نصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما, اے اللہ اس کا عذاب یہ دوزخ کا عذاب تو چمٹ جانے والا, مجھے اس سے بچا لے, مجھے اس سے دور کر لے. انہا سات مستقر و مقامہ, یہ تو نہ عارضی ٹھہرنے کے لیے نہ مستقل ٹھہرنے کے لیے یہ ٹھکانہ نہیں بن سکتا, یہ تو بہت ہی بری جگہ ہے. اللہ سے دعا کریں گے اللہ ہمیں بچا لے. یہ مومن بندہ جب اللہ سے ڈرتا ہے, اللہ سے ڈر جاتا ہے اپنے آپ, اس کی نظریں بھی جھک جاتی ہیں, ان کے کان اچھی بات سننے لگتے ہیں, ان کے پاؤں اچھی جگہوں کی طرف سفر کرنے لگتے ہیں, ان کی آنکھیں اچھی چیزوں کو دیکھتی ہیں, ان کے ہاتھ اچھی چیز کو چھوتے ہیں. یہ سارے عمل خود بخود ہونا شروع ہو جاتے ہیں جب انسان اللہ سے ڈرتا ہے. اور اللہ رب العالمین کا بھی وعدہ ہے. اللہ کا وعدہ کیا ہے؟ فرمایا اگر یہ لوگ سارے کے سارے لالو کھیت والے, ناظم آباد والے, پورے شہر والے, اگر یہ سارے کے سارے, پوری بستی والے, پورے ملک والے, فرمایا ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء, اگر یہ سارے کے سارے اللہ رب العالمین پر ایمان لے آئے, اس کے ڈرنے لگ جائیں, دلوں میں تقویٰ پیدا کر لیں, آسمان بھی ان پر موتیوں کی بارش برسائے گا, زمین بھی ان پر سونا اگلے گی. یہ سارے خزانے اللہ رب العالمین آپ پر نچھاور کر دیں گے اگر آپ نے دل میں تقویٰ پیدا کر لیا اور ایمان رکھ لیا اور پیشوا صرف اور صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنا لیا, اور آپ نے اپنی ساری زندگی, صرف یہ نہیں ہے کہ طلاق کا مسئلہ آئے, ایک وقت میں اپنے شوہر نے 3 دفعہ طلاق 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 کہہ دیا, اب کوئی گزارا نہیں سوائے اہل حدیثوں کے پاس آنے کے. اب وہ آئیں گے اہل حدیث سے مسئلہ پوچھیں گے, اور یقین مانیے اتنے پیار سے یہ کہتے ہیں دیکھو جی حل میں ہم نے کلمہ تو نبی کا پڑھا ہے نا, تو لہٰذا مسئلہ بھی قرآن حدیث کا ماننا چاہیے نا جی. اب ان کو سمجھ آتا ہے جب بیگم گھر سے باہر نکل جاتی ہے, اب سمجھ میں آتا ہے کہ مسئلہ قرآن حدیث کا ماننا چاہیے, اور ادھر مولوی فتویٰ دیے بیٹھا ہوتا ہے حلالہ ہوگا اور حلالے کے لیے میں تیار ہوں. لوگ تو سارے پریشان کہ یا اللہ بنے گا اس قوم کا کیا بنے گا, فتویٰ بھی دے رہا ہے تیار بھی بیٹھا ہے اور یہ قسمیں کھا کے بتا رہا ہے یقین مانو مجھ پہ بھروسہ کرو کل میں طلاق دے دوں گا, کل طلاق دے دوں گا. یہ اللہ کے رسول نے فرمایا لعن اللہ المحلل والمحلل له, حلالہ کرنے والا بھی کرانے والا بھی دونوں پر خدا کی لعنت. میرے بھائیوں اس لعنت والے کام سے بچیے, اس لعنت والے فتوے سے بچیے. ابھی سے پوری زندگی نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, ہر چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کی سنت کے مطابق آپ بنا لیجیے. ابھی سے آپ یہ دیکھ لیں, مثال کے طور پر ہمارے سامنے کچھ لوگ ناف سے نیچے ہاتھ باندھتے ہیں, کچھ لوگ ناف کے اوپر ہاتھ باندھتے ہیں, کچھ لوگ سینے پر ہاتھ باندھتے ہیں, اور کچھ سرے سے باندھتے ہی نہیں.
اب آدمی پریشان ہے میں کروں تو کیا کروں. حدیث اپنی جگہ ہے, میں ابھی آپ کے سامنے حدیث نہیں پڑھنے لگا, میں آپ سے سوال کرتا ہوں, ایمانداری سے بتائیے, کسی کی بھی جو محبت ہے, بہن کی محبت, ماں کی محبت, بیٹی کی محبت, اولاد کی محبت, دوستوں کی محبت, وہ دل میں ہوتی ہے یا پیٹ میں ہوتی ہے؟ میں آپ سے سوال کرتا ہوں. چپ کیوں بیٹھے یار, ڈر رہے ہو, لوگ ماریں گے, پکڑیں گے, مجھے پکڑیں گے. دل میں ہوتی ہے, پیٹ میں نہیں ہوتی ہے. پیٹ میں تو نیری غلاظت ہے, وہاں تو گیس پیدا ہوتی ہے, گڑ گڑ ہوتی ہے, آتے بولتی ہیں. محبت دل میں ہوتی ہے, اور دل حنفیوں کا, شافیوں کا, مالکیوں کا, حنبلیوں کا, مردوں کا, عورتوں کا, کراچی والوں کا, پنجاب والوں کا, سندھ والوں کا, بلوچستان والوں کا, دل سینے میں ہوتا ہے یا پیٹ میں ہوتا ہے؟ سینے میں ہوتا ہے. اب تیسرا اور آخری سوال, ایمانداری سے بتائیے, اللہ کو یاد کرنے کے لیے خدا کو دل تھام کے یاد کرنا چاہیے یا پیٹ تھام کے یاد کرنا چاہیے؟ ارے اللہ کے بندے, سارا دن پیٹ ہی تھامے رکھتا ہے, مدرسے جاتا ہے پیٹ کے لیے, بچے پڑھاتا ہے پیٹ کے لیے, دکان کھولتا ہے پیٹ کے لیے, ہل چلاتا ہے پیٹ کے لیے, ملازمت نوکری کرتا ہے پیٹ کے لیے, سارے دھندے پیٹ کے لیے کرتا ہے. اب 10-15 منٹ کے لیے مسجد میں آیا ہے, اب تو پیٹ چھوڑ دے, دل تھام لے, وہ تیرا بھی پیٹ بھرے گا, سب کا وہی پیٹ بھرنے والا ہے. ما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقھا, دل تھام کے اس کو یاد کر, انشاءاللہ تجھے بھی پیٹ بھر کے روانہ کرے گا انشاءاللہ. یہ چیزیں سوچا کیجیے, کبھی خلوت میں, تنہائی میں یہ چیزیں ضرور سوچا کیجیے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں یہ موقع دیا ہے. آپ رفع الیدین کرتے ہیں, کتنے لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں میاں یہ تو مچھر اڑاتے ہیں, مکھیاں اڑاتے ہیں, یہ کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں, اور ایک اور بات کرتے ہیں کہ اس زمانے میں منافق ہوتے تھے جو بغل میں بت چھپا کر آتے تھے, بت چھپا کر بغل میں وہ آتے تھے, اللہ کے رسول نے رفع الیدین کروائی تاکہ وہ بت گر جائے, تاکہ وہ بت گر جائے. یہ بات کسی کتاب میں نہیں ہے, حتیٰ کہ نہ حدیث میں اور نہ ہی فقہ کی کسی کتاب میں کہ رفع الیدین کے کرنے کی علت یہ ہے, کسی جگہ نہیں ہے, بس سینہ در سینہ یہ بات چلی آ رہی ہے. مجھے بتائیے, اگر کوئی شخص بت چھپا کر بغل میں کھڑا ہو جاتا تھا اور آپ نے رفع الیدین اس لیے کی کہ تاکہ بت گر جائے, تو رفع الیدین جو تھی ہی بت گرانے کے لیے, وہ پہلی رفع الیدین ہونی چاہیے یا بت رکوع پہ جانے والی ہونی چاہیے؟ پہلی ہونی چاہیے. بت جو چھپا کے بندہ نماز میں آیا ہے, تو اب بت گرانے والی رفع الیدین پہلی ہے یا رکوع پہ جانے والی ہے؟ پہلی ہے. اور پہلی تو یارو تم بھی کرتے ہو, پہلی تو یارو تم بھی کرتے ہو جو بت گرانے والی ہے. ہم تو وہ کر رہے ہیں جو بت گرنے کے بعد ہے, رکوع پہ اس کے بعد جاتا ہے, رکوع سے بعد میں اٹھتا ہے, وہ تو بت گرنے کے بعد ہے. تیسری بات, اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول نے یہ نہیں فرمایا کہ رفع الابتاء نہیں ہے, رفع الیدین ہے. رفع الیدین یوں نہیں کی جاتی, یوں نہیں ہوتی رفع, یوں ہوتا ہے. آپ بغل میں کچھ بھی چھپا لیں اور چھپانے کے بعد 1000 رفع الیدین بھی آپ کریں, وہ نہیں گرے گی, وہ نہیں گرے گی. یہ لاجک ایسی نہیں ہے, یہ رفع الیدین ہے. زبان سے بندہ کہتا ہے اللہ اکبر, اللہ بہت بڑا ہے, اور ہاتھوں سے ہینڈز اپ ہو جاتا ہے, جس کے معنی یہ ہوتے ہیں اللہ میں اپنے علاقے میں, اپنے شہر میں کچھ بھی تھا, ڈی سی تھا, کمشنر تھا, وڈیرا تھا, کچھ مرضی تھا, لیکن تیری دربار میں آ کر میں ہینڈز اپ ہو گیا. تو بڑا میں چھوٹا, تو جیتا میں ہارا, تو طاقتور میں کمزور, اپنی ہار اللہ کے آگے ہینڈز اپ ہو کر مانتا ہے, اور اپنی بڑائی کو, کمزوری اور
تواضع میں تبدیل کر کے اللہ کو دکھاتا ہے اللہ میں تیرے آگے کچھ نہیں ہوں، اور دوسرا مفہوم اللہ کو خالی ہاتھ دکھاتا ہے، یا اللہ میں تیری دربار میں دکان، کاروبار، روپیہ، پیسہ، بینک بیلنس سب کچھ چھوڑ کے آیا ہوں، خالی ہاتھ آیا ہوں، لیکن یہ امید لے کر آیا ہوں کہ جب یہاں سے لوٹوں تو مجھے خالی ہاتھ نہیں لوٹانا۔ اس امید پر آپ بھی رفع الیدین کیجئے، انشاءاللہ اللہ سب کی جھولیاں بھرنے والا ہے، انشاءاللہ آپ کی بھی جھولیاں بھرے گا۔ مجھے جو وقت ملا تھا وہ پورا ہوا، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔